jana ja suraj bhi tu mashriqain se jibril ek pal ko thehar tu bhi chain se صرفِ گفتگو ہے خدا خود حسین سے شابان میں جو اترے شابان میں جو اترے سلوات کی طرح شابان میں جو اترے محسوس ہو رہا ہے میں عرش پہ کھڑا ہوں محسوس ہو رہا ہے میں عرش پہ کھڑا ہوں قرار اس گھڑی جو اترے شابان
کہ اسگر قاسم ہو اون ہو یا عابد ہو یا کہ اسگر लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें।